لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز میں نے کچھ عرصے سے یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ قرآن کریم کی وہ سورتیں جو ہم بکثرت نمازوں میں پڑھتے ہیں یا ان کی تلاوت سنتے ہیں ان کا ترجمہ اور اس کی کچھ تشریح آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں اس سلسلے میں الحمدللہ پہلے سورہ فاتحہ پھر معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اس کے بعد سورہ فیل اور اس کے بعد سورہ قریش ان پانچ سورتوں کا اب تک بیان اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مکمل ہوا. آج میں نے سورہ معون آپ کے سامنے تلاوت کی اور اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح کرنا پیش نظر ہے. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ اصولی ہدایات بھی عطا فرمائی ہیں، کچھ احکام بھی بیان فرمائے ہیں، اور ایک مومن کی صحیح ذہنیت کی طرف بھی نشاندہی فرمائی. سورت کا ترجمہ یہ ہے کہ فرمایا ارائیت الذی یکذب بالدین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے اور آپ کے واسطے سے سارے مسلمانوں کو، تو کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے، جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے، یعنی اس بات کو جھٹلاتا ہے کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی آئے گی اور اس میں انسان کو اپنے اچھے کاموں کا انعام دیا جائے گا اور برے کاموں کی سزا دی جائے گی، اس بات کو وہ جھٹلاتا ہے، اس کو وہ مذاق سمجھتا ہے.
اس کو باطل سمجھتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، بس یہ دنیا ہی ہے جو کچھ ہے، اسی میں ہم جیتے ہیں اسی میں مر جائیں۔ تو ترجمہ یہ ہے کہ ارائیت الذی یکذب بالدین، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے۔ فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ کسی کافر کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ اس کے گھر پر ایک یتیم شخص بوسیدہ اور خستہ حالت میں آیا اور اس سے کچھ سوال کیا تو اس نے اسے دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ تو قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ جو شخص یہ جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے۔ ولا یحض علی طعام المسکین، اور کسی غریب مسکین آدمی کے کو کھانا کھلانے کی دوسروں کو ترغیب بھی نہیں دیتا، خود تو کیا کھلاتا، خود تو اس کی کیا مدد کرتا، آخرت کو وہ نہیں مانتا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آخرت کا عقیدہ ہی وہ چیز ہے جو انسان کی زندگی کو بھی درست کرتا ہے، دنیا کو بھی درست کرتا ہے۔ اگر آخرت کا عقیدہ نہ ہو تو پھر انسان تو جانور بن گیا، جو چاہے کرتا پھرے، کسی سوال جواب کا فکر ہی نہیں، کسی جواب دہی کا احساس ہی نہیں۔ اس لیے آخرت کے عقیدے کی طرف خاص طور پر اس آیت میں توجہ دلائی گئی، اور قرآن نے جگہ جگہ کہا ہے کہ جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے وہ ذرا یہ بتائیں کہ آخرت میں یہ دنیا پیدا کیوں کی گئی۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، قرآن کہتا ہے کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں ویسے ہی بے فائدہ بغیر کسی مقصد کے پیدا کر دیا اور تم ہمارے پاس لوٹ کر نہیں آؤ گے؟ اگر کوئی جزا ہی نہیں، کوئی سزا ہی نہیں، تو اس دنیا میں بہت سے لوگ اچھے کام کر رہے ہیں، بہت سے برے کر رہے ہیں، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی ظالم ہے، کوئی مظلوم ہے، تو سب برابر ہیں، گدے گھوڑے سب برابر ہو گئے۔ افمن کان فاسقا کمن کان مومنا، بتاؤ کیا جو شخص کے فاسق ہو، نافرمان ہو اور لوگوں پر ظلم ڈھانے والا ہو، کیا ہم اس کو ایسے ہی سلوک کریں گے اس کے ساتھ جیسے کہ ایک مومن اور ایک متقی پرہیزگار کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے؟ اگر آخرت کا ہو تو پھر تو سب برابر ہو گئے، فاسق اور مومن سب برابر ہو گئے۔ یہ اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ کی حکمت سے، اس کی رحمت سے یہ بات بعید ہے کہ وہ ظالم سے بھی ویسے ہی سلوک کرے جیسے کہ متقی پرہیزگار سے کرتا ہے۔ فرعون کا اس کے ساتھ بھی وہی معاملہ کرے، نمرود کے ساتھ بھی وہ معاملہ کرے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا، تو دونوں برابر تو نہیں ہو سکتے؟ جب نہیں ہو سکتے تو یقیناً ایک وقت ایسا آئے گا جبکہ فرعون کو اس کو فرعونیت کی سزا ملے گی اور موسیٰ علیہ السلام السلام کو ان کے تقویٰ اور پرہیزگاری کا انعام دیا جائے گا۔ اس کے بغیر یہ کائنات بیکار ہے، اور اسی کو قرآن کریم فرماتا ہے کہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا علی جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد کے لیے بیدار ہوتے ہیں اور وضو فرماتے تو آسمان کی طرف دیکھ کر یہ آیتیں پڑھا کرتے تھے، سورہ آل عمران کی آخری آیتیں ہیں، یہ پڑھا کرتے تھے۔ اس میں فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالی نے کہ سارے آسمان
یہ زمین جو تمہیں نظر آ رہی ہے، وقت اللیل والنہار، اور یہ جو دن اور رات آگے پیچھے آ رہے ہیں کہ ابھی دن ہے ابھی رات ہے، ان سب میں عقل رکھنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں، ان عقل والوں کے لیے کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا علی جنوبہم، جو کھڑے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں، بیٹھے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں، لیٹے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں، ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور جو آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں کہ آخر کیوں بنایا گیا یہ آسمان، کیوں بنائی گئی یہ زمین، اور اس پر غور کر کے کیا کہتے ہیں، غور کرنے کے بعد کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، کیا پروردگار آپ نے یہ ساری چیزیں ویسے بیکار پیدا نہیں کر دی، بیکار پیدا نہیں کر دی ہیں، بلکہ کسی مقصد کے تحت پیدا کی ہیں، اور وہ مقصد یہی ہے کہ اس میں ظالم کو اس کے ظلم کا بدلہ ملے، اور انصاف کرنے والے کو، متقی پرہیزگار کو، نیک اعمال کرنے والے کو اس کا انعام ملے، اس لیے پیدا کیا گیا ہے. جب یہ ہے سبحانک فقنا عذاب النار، پاک ہے آپ کی ذات، تو اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجئے، اس طرح کہ دنیا کے اندر نیک زندگی عطا فرمائیے. یہ ہے عقیدہ آخرت کا. یہ نہ ہو تو ساری کائنات بیکار. اب بتاؤ ذرا ان لوگوں سے پوچھو کہ جو آخرت کو نہیں مانتے، مرنے کے بعد کی زندگی کو نہیں مانتے، ان سے پوچھو کہ اگر یہ مرنے کے بعد کی زندگی آنے والی نہیں ہے، آخرت آنے والی نہیں ہے، تو آخر یہ کیوں اللہ میاں نے اتنا بڑا کارخانہ پیدا کر دیا، یہ آسمان کیوں بنائے، زمین کیوں بنائی، یہ ہوائیں کیوں پیدا کی، یہ چاند اور سورج کیوں پیدا کیے، یہ دریا اور پہاڑ کیوں پیدا کیے، یہ سب ساری کائنات یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس لیے پیدا کی ہے تاکہ انسان کی خدمت کرے. یہ زمین، یہ آسمان، یہ پہاڑ، یہ ہوائیں، یہ بادل، یہ بارشیں، یہ سمندر، یہ دریا، یہ سب کچھ انسان کا فائدہ کو فائدہ پہنچانے کے لیے پیدا کیا. بھائی کیوں ساری کائنات انسان کی خدمت میں لگی ہوئی ہے؟ چاند سورج نکلتا ہے، اس کو اپنی روشنی دیتا ہے، اس کے لیے کھیتوں کے اوپر اپنی کرنیں نچھاور کرتا ہے، اس کھیتوں سے کھیتیاں پکتی ہیں، اس کے لیے گندم نکلتا ہے، چاول نکلتے ہیں، اس کے غذائی اجناس نکلتی ہیں، چاند اس کے اوپر اپنی کرنیں بکھیرتا ہے، بادل آتے ہیں، بارشیں برساتے ہیں، اس سے زمین سیراب ہوتی ہے. یہ سارے کے سارے کام اللہ تعالیٰ نے جو کر رکھے ہیں کس کے لیے؟ تمہارے لیے. قرآن کہتا ہے هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ وہ ہے جس نے اس کائنات کی ساری چیزیں تمہارے لیے پیدا کی، تمہارے لیے پیدا کی، تمہارے لیے پیدا کیے، تمہارے فائدے کے لیے پیدا کیے. تو آخر کیوں تم میں کون سا ایسا سرخاب کا پر ہے کہ ساری کائنات کی طاقتیں تمہاری خدمت پہ لگائی ہوئی ہیں؟ تم ایک گھوڑے کے اوپر اس کے منہ میں لگام ڈال کے سوار ہو جاتے ہو، اور اس کو جہاں چاہو لے کے پھرتے ہو، دوڑاتے ہوئے پھرتے ہو، کبھی گھوڑا پلٹ کے یہ نہیں کہتا کہ آخر میں تیری کی خدمت کیوں کروں، میرے اندر طاقت بھی زیادہ، طاقت ایسی ہے کہ تم اپنی مشینوں کی طاقت اس کی بنیاد پر پوچھتے ہو، مشینوں کی طاقت کو اس کی بنیاد پر ناپتے ہو کہ یہ مشین اتنے ہزار گھوڑے کی طاقت رکھتی ہے، اتنے ہارس پاور ہے اس کا، تو اس میں طاقت اتنی زیادہ، اور اتنی طاقت کے باوجود اللہ نے تمہارے آگے متقر کر دیا، تمہارے لیے رام کر دیا، تم نے گھوڑا، تو ایک بچہ بھی اس کے منہ میں لگام ڈال کے جانچا چلے گا، کبھی پڑھ کے اس نے کہا کہ بھائی میں تمہارا بوجھ کیوں اٹھاؤں، تم اٹھا میرا بوجھ. گدھا ہے، اونٹ ہے، جانور ہے، ان سب کو تمہارے آگے مسخر کر رکھا ہے تمہارے فائدے کے لیے. کوئی پلٹ کر تم سے یہ نہیں کہتا کہ بھائی ہماری طاقت زیادہ ہے لہذا تم ہماری خدمت کرو، ساری کائنات تمہاری خدمت میں لگائی ہوئی ہے. اور یہ آخر کیوں اگر آخرت ہونے والی نہیں ہے، اس مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے، تو خامخواہ لگا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ ساری طاقتوں کو تمہارے ساتھ، کیوں لگایا؟ اور پھر ذرا یہ سوچو کہ
اگر آخرت نہیں ہے تو دنیا میں ظلم کرنے والا ظلم کر کے چلا گیا، دوسروں کے حقوق میں ڈاکے ڈال کے چلا گیا، دوسروں کو اپنے ظلم و ستم کی چکی میں پیس کر چلا گیا، کوئی پوچھنے والا نہیں اس کو، اور جس نے کہ ظلم سہے مظلوم بنا، اور جس نے کہ مظلوم بننے کے باوجود اپنی نیکی کا دامن نہیں چھوڑا وہ بھی چلا گیا، اور اس کو کوئی انعام دینے والا نہیں۔ افمن کانا مومنن کمن کانا فاسقا، اگر مومن اور فاسق سب برابر ہو جائیں گے، لا یستوون، قرآن کہتا ہے کبھی برابر نہیں ہو سکتے دونوں، اور جب برابر نہیں ہو سکتے تو ماننا پڑے گا کہ ایک وقت آئے گا جبکہ ظالم سے اس کے ظلم کا بدلہ لیا جائے گا اور مظلوم کو انصاف فراہم کیا جائے گا اور نیک آدمی کو اس کی نیکی کا صلہ دیا جائے گا۔ اس لیے یاد رکھو، جو لوگ آخرت کو جھٹلاتے ہیں وہ درحقیقت دنیا اور اس کائنات کے وجود کے مقصد تک سے جاہل ہیں۔ تو قرآن کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے، دیکھو جتنے انبیاء کرام علیہ السلام تشریف لائے ان کو قرآن کہتا ہے نذیر، نذیر کے معنی ہے لفظی معنی ہے متنبہ کرنے والا، ڈرانے والا، آگاہ کرنے والا۔ یہ انبیاء کرام علیہ السلام اس لیے آتے ہیں تاکہ لوگوں کو آگاہ کریں، کہ ارے تم اس دنیا کی زندگی میں مست ہو کر یہ نہ بھول جانا کہ سارا کارخانہ عارضی ہے، تمہارے امتحان کے لیے ہے، اور ایک وقت آئے گا جہاں اس امتحان کا نتیجہ نکلے گا، اور اس امتحان کے نتیجے میں کوئی کامیاب ہوگا کوئی ناکام ہوگا۔ یہ ڈرانے کے لیے، یہ آگاہ کرنے کے لیے، اس بات سے خبردار کرنے کے لیے آتے ہیں انبیاء کرام علیہ السلام۔ تو قرآن کریم نے سب سے پہلی حقیقت جو بیان فرمائی ہے اس سورت کریمہ میں وہ یہ کہ ساری خرابیوں کی جڑ جزا و سزا کا انکار ہے جو یہ کافر لوگ کرتے ہیں۔ خیر کافر تو کرتے ہی ہیں، الحمدللہ مسلمان انکار نہیں کرتے، مسلمان قائل ہیں کہ ہاں بھائی مرنے کے بعد ایک زندگی آئے گی اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جزا و سزا منعقد کریں گے، مانتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں، ایمان بھی کسی نہ کسی درجے میں الحمدللہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اگر یہ بھی نہ ہوتا تو کیا عالم ہوتا، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایمان ہے۔ لیکن سوال یہ ہے جس کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے کہ ٹھیک ہے بھائی ایمان تو ہے، مان بھی رکھا ہے، زبان سے کہتے بھی ہو، لیکن ذرا صبح سے شام تک کی زندگی کا جائزہ لے کے دیکھو کہ کبھی خیال آتا ہے، کبھی خیال آتا ہے اس بات کا کہ ایک وقت آنے والا ہے جہاں میں اپنے ہر قول و فعل کا اللہ تعالی کے سامنے جواب دے ہوں گا۔ مان تو لیا، ایمان بھی لے آئے، زبان سے اقرار بھی کر لیا، لیکن کیا یہ حقیقت تمہارے دل میں پیوست ہے؟ کیا اس حقیقت کا تمہیں دھیان رہتا ہے؟ کیا صبح سے شام تک کی زندگی میں کتنی مرتبہ تم یہ یاد رکھتے ہو کہ یہ سب دنیا ہی دنیا نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد ایک اور عالم آنے والا ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ اس نقطۂ نظر سے ہم آپ اپنا جائزہ لے کر دیکھیں تو واقعی بڑی زبردست غفلت نظر آتی ہے کہ ایمان تو لائے ہوئے ہیں لیکن اس ایمان کا دھیان نہیں، اس کی فکر نہیں، اور صبح سے لے کر شام تک کی زندگی میں اس بات کو بھلائے بیٹھے ہیں۔ جب ہم بازار میں سودا کرنے جاتے ہیں اور اپنے لیے کوئی چیز خریدنے کا یا کوئی چیز بیچنے کا موقع آتا ہے، کیا اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ جو سودا خرید رہا ہوں یا بیچ رہا ہوں تو اس کا مجھے جواب دینا ہوگا کہ یہ حلال تھا یا حرام تھا؟ جب دفتروں میں بیٹھے ہو اور لوگ تمہارے پاس کام کرانے کے لیے آتے ہیں اور اس وقت رشوت کا مطالبہ کرتے ہو زبان سے یا طرز عمل سے، تو کیا اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ ایک وقت مروں گا اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوں گا؟ جو
جو پیسے کما رہا ہوں، جو پیسے لے رہا ہوں رشوت کے، اس کا مجھے ایک ایک پیسے کا جواب دینا ہوگا کہ کہاں سے کمایا تھا. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آخرت میں کسی کو انسان قدم بھی نہیں بڑھا سکے گا جب تک کہ اس سے یہ سوال نہ کر لیا جائے، چند سوالات نہ کر لیے جائیں. ایک سوال یہ ہے کہ عن عمر ہی بیما اپنا، جو اتنی لمبی چوڑی تمہیں عمر دی تھی کاہے میں خرچ کی، اور وعن مال ہی کئی فقط سبہ این انفقہ، کہ اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ کیسے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا. ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا. آپ سوچو گے کہ میری عمر تو 60-70 سال ہوئی، 70 سال میں کتنے پیسے کمائے، ان کا کون حساب رکھتے. ارے اللہ تعالیٰ کیا سب کمپیوٹر میں جمع ہے، ایک ایک پیسے کا حساب جمع ہے، کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا تھا. تو کیا جب دفتروں میں بیٹھتے ہیں اور لوگ کام کرانے کے لیے آتے ہیں، ان کو چکر کٹوائے جاتے ہیں، ان کو اسے ہیلے بہانے کیے جاتے ہیں اور اس کے اوپر مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ کچھ تمہاری جیب گرم کر کے تم سے کام کرائیں، اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دے ہوگا. جب تم اپنے ماتحتوں کے ساتھ ماں برتاؤ کرتے ہو، اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جا کر جواب دینا ہے. جب اپنی بیوی کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ جن پر اللہ نے تمہیں اقتدار عطا کیا ہے، جب ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہو، کیا اس وقت بھی خیال آتا ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں وہ بھرنا پڑے گا آخرت میں. یہ ہے ایک لمحہ فکریہ جس کی طرف قرآن سب سے پہلے توجہ دے. ارائیت الذی یکذب بالدین، ذرا اس کو دیکھو جو جھٹلاتا ہے. چلو تم جھٹلاتے نہیں ہو، زبان سے نہیں جھٹلاتے، لیکن عمل سے، آیا عمل سے بھی تمہارے اس بات کی عکاسی ہوتی ہے کہ تم آخرت پہ ایمان رکھتے ہو، تم اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی پر ایمان رکھتے ہو؟ اس بات کی طرف سب سے پہلے قرآن نے یہاں پر متوجہ کیا ہے. تو میرے بھائیوں اور عزیزوں اور دوستوں، ہمارا سب سے بڑا مسئلہ در حقیقت یہ ہے کہ ہم ہی آئے گی اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جزا و سزا منعقد کریں گے. مانتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں، ایمان بھی کسی نہ کسی درجے میں الحمدللہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. اگر یہ بھی نہ ہوتا تو کیا عالم ہوتا. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایمان ہے. لیکن سوال یہ ہے جس کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے کہ ٹھیک ہے بھائی، ایمان تو ہے، مان بھی رکھا ہے، زبان سے کہتے بھی ہو، لیکن ذرا صبح سے شام تک کی زندگی کو جائزہ لے کے دیکھو کہ کبھی خیال آتا ہے، کبھی خیال آتا ہے اس بات کا کہ ایک وقت آنے والا ہے جہاں میں اپنے ہر قول و فعل کا اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دے ہوں گا. مان تو لیا، ایمان بھی لے آئے، زبان سے اقرار بھی کر لیا، لیکن کیا یہ حقیقت تمہارے دل میں پیوست ہے؟ کیا اس حقیقت کا تمہیں دھیان رہتا ہے؟ کیا صبح سے شام تک کی زندگی میں کتنی مرتبہ تم یہ یاد رکھتے ہو کہ یہ سب دنیا ہی دنیا نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد ایک اور عالم آنے والا ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ اس نقطۂ نظر سے ہم آپ اپنا جائزہ لے کر دیکھیں تو واقعی بڑی زبردست غفلت نظر آتی ہے کہ ایمان تو لائے ہوئے ہیں لیکن اس ایمان کا دھیان نہیں، اس کی فکر نہیں، اور صبح سے لے کے شام تک کی زندگی میں اس بات کو بھلائے بیٹھے ہیں. جب ہم بازار میں سودا کرنے جاتے ہیں اور اپنے لیے کوئی چیز خریدنے کا یا کوئی چیز بیچنے کا موقع آتا ہے، کیا اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ جو سودا خرید رہا ہوں یا بیچ رہا ہوں تو اس کا مجھے جواب دینا ہوگا کہ یہ حلال تھا یا حرام تھا؟ جب دفتروں میں بیٹھے ہو اور لوگ تمہارے پاس کام کرانے کے لیے آتے ہیں اور اس وقت رشوت کا مطالبہ کرتے ہو
زبان سے یا طرز عمل سے، تو کیا اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ ایک وقت مروں گا اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوں گا؟ جو پیسے کما رہا ہوں، جو پیسے لے رہا ہوں رشوت کے، اس کا مجھے ایک ایک پیسے کا جواب دینا ہوگا کہ کہاں سے کمایا تھا؟ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آخرت میں کوئی انسان قدم بھی نہیں بڑھا سکے گا جب تک کہ اس سے یہ سوال نہ کر لیا جائے، چند سوالات نہ کر لیے جائیں. ایک سوال یہ ہے کہ عن عمر ہی کی ماں اپنا، جو اتنی لمبی چوڑی تمہیں عمر دی تھی کاہے میں خرچ کی، اور وعن مال ہی گئی فقط سبہ وعین انفقہ، کہ اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ کیسے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا. ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا. آپ سوچو گے کہ میری عمر تو 60-70 سال ہوئی، 70 سال میں کتنے پیسے کمائے، ان کا کون حساب رکھتے؟ ارے اللہ تعالیٰ کیا سب کمپیوٹر میں جمع ہے، ایک ایک پیسے کا حساب جمع ہے، کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا تھا. تو کیا جب دفتروں میں بیٹھتے ہیں اور لوگ کام کرانے کے لیے آتے ہیں، ان کو چکر کٹوائے جاتے ہیں، ان کو اسے ہیلے بہانے کیے جاتے ہیں اور اس کے اوپر مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ کچھ تمہاری جیب گرم کر کے تم سے کام کرائیں، اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دے ہوگا؟ جب تم اپنے ماتحتوں کے ساتھ ماں برتاؤ کرتے ہو، اس وقت بھی یاد رہتا ہے کہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جا کر جواب دینا ہے؟ جب اپنی بیوی کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ جن پر اللہ نے تمہیں اقتدار عطا کیا ہے، جب ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہو، کیا اس وقت بھی خیال آتا ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں وہ بھرنا پڑے گا آخرت میں؟ یہ ہے ایک لمحہ فکریہ جس کی طرف قرآن سب سے پہلے توجہ دے. ارائیت الذی یکذب بالدین، ذرا اس کو دیکھو جو جھٹلاتا ہے. چلو تم جھٹلاتے نہیں ہو، زبان سے نہیں جھٹلاتے، لیکن عمل سے، آیا عمل سے بھی تمہارے اس بات کی عکاسی ہوتی ہے کہ تم آخرت پہ ایمان رکھتے ہو؟ تم اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی پر ایمان رکھتے ہو؟ اس بات کی طرف سب سے پہلے قرآن نے یہاں پر متوجہ کیا ہے. تو میرے بھائیوں اور عزیز اور دوستو، ہمارا سب سے بڑا مسئلہ در حقیقت یہ ہے کہ ہم اسی دنیا کے اندر اتنے الجھے ہوئے ہیں کہ آخرت کی فکر ہمارے دلوں سے محو ہوتی جا رہی ہے، اور یہ خیال مشکل سے آتا ہے. اپنے ہاتھوں سے اپنے عزیزوں کو دفن کیا، ان پر مٹی ڈالی، ان کا جنازہ پڑا، سب کچھ دیکھا، یہ بھی دیکھا کہ چلتے بیٹھے بیٹھے انسان دنیا سے رخصت ہو گیا، یہ بھی دیکھا کہ اب بھلا چنگا ہے اور گھر سے باہر نکلا اور موت آ گئی. یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود غفلت کا یہ عالم ہے کہ ہو گیا اس کے ساتھ ہو گیا، اس کے ساتھ ہو گیا، ہمارا تو بہت وقت پڑا ہے. لہذا اس میں ہم ہر چیز میں غفلت کا شکار ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس غفلت سے ہمیں نکالے، اور اس کا راستہ یہ ہے بھائی کہ ہر کام کو کرنے سے پہلے آدمی اس کا دھیان کرے کہ اس عمل کا مجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہوگا. یہ بات پیدا ہو گئی تو انشاءاللہ پوری زندگی سنور جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے اندر یہ احساس پیدا فرما دے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
واشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، یہ سورہ معون ہے جس کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی، اور اس کی تشریح کا بیان پچھلے جمعہ میں شروع کیا تھا. سورت کا ترجمہ یہ ہے کہ باری تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ ارائیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کا کو جھٹلاتا ہے، یعنی اس بات کو جھٹلاتا ہے کہ کسی وقت مرنے کے بعد دوسری زندگی آئے گی جس میں انسان کو اپنے نیک اعمال کا بدلہ اور برے اعمال کا کی سزا دی جائے گی، اس بات کو جھٹلاتا ہے. کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو جزا اور سزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذالک الذی یدعو الیتیم، یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین غریب لوگوں کو کھانا کھلانے پر کسی دوسرے کو ترغیب بھی نہیں دیتا. صرف فرمایا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، افسوس ہے ان لوگوں پر جو نماز پڑھنے والوں پر جو اپنی نمازوں سے غفلت میں ہیں. الذین هم یراءون، جو دکھاوا کرتے ہیں. ویمنعون الماعون، اور معمولی چیز بھی کسی کو دینے سے انکار کرتے ہیں. یہ ہے اس سورت مبارکہ کا ترجمہ. اور جیسا کہ میں نے پچھلے جمعہ میں عرض کیا تھا کہ اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ برے اعمال کا ذکر فرمایا ہے، یتیموں کو دھکے دینا، غریبوں کی مدد نہ کرنا، نماز سے غافل ہو جانا، دکھاوا کرنا، کسی دوسرے کو معمولی چیز دینے سے بھی انکار کرنا، یہ ساری برائیاں ہیں
لیکن ان برائیوں اور گناہوں کا ذکر کرنے سے پہلے ان کی جو بنیادی جڑ ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی کہ در حقیقت یہ اس بات کا انکار کرتے ہیں، اس بات کو جھٹلاتے ہیں کہ کسی وقت ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہو کر اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا. اس کی بدترین شکل تو وہ ہے جو کافروں کے اندر پائی جاتی ہے کہ وہ کھلم کھلا انکار کرتے ہیں، صاف صاف لفظوں میں کہتے ہیں ہم نہیں مانتے جی کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہوگا. انہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا، بس زندگی تو یہی ہے، بس اسی میں مرنا ہے، اسی میں جینا ہے، آگے کوئی دوسری زندگی آنے والی نہیں ہے. صاف صاف لفظوں میں انکار کرتے ہیں، وہ ہے کافر. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس طرف بھی اس آیت کر اس سورت میں اشارہ فرمایا ہے کہ جو برائیاں یا گناہ ہم آگے ذکر کر رہے ہیں وہ اصل میں ان کافروں کا کام ہے جو جزا و سزا کے منکر ہیں. لیکن جن لوگوں کو جزا و سزا پر ایمان ہے، جن کا یہ عقیدہ ہے، جو اس بات کو مانتے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہوگا، ان سے یہ بات صادق، یہ کام ہونے کی توقع نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ایسے کام کریں جو اس صورت میں بیان کیا جائے. تو جیسا میں نے پچھلے جمعہ میں عرض کیا تھا کہ ایمان تو الحمدللہ ہے ہم لوگوں کا کہ ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہوگا، لیکن اس ایمان کا دھیان نہیں رہتا، استعداد نہیں رہتا، اس کے نتیجے میں گناہوں میں مبتلا ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے اس توجہ دلائی ہے کہ بھائی جب تم ایمان لائے ہو اس کے اوپر تو پھر اس کا دھیان بھی رکھو. اور فذالک الذی یدعو الیتیم، یہی وہ شخص ہے حقیقت میں جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. جیسا میں نے روایات میں آتا ہے کہ ایک کافر تھا، اس کے پاس کوئی یتیم آیا کچھ اپنی مدد کی فرمائش کرنے کے لیے، تو بجائے اس کے کہ وہ اس کو کچھ دیتا یا اس کی کچھ مدد کرتا، اس کو دھکے دے کر نکال دیا گھر سے. تو اس آیت میں اس کی طرف اشارہ ہے کہ اصل میں یہ کام کسی مومن کا نہیں ہو سکتا، کسی ایمان والے کا نہیں ہو سکتا کہ وہ یتیموں کو اس طرح دھکے دے کے نکالے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یتیموں کے حقوق کی نگہبانی کے لیے بڑے احکام نازل فرمائے ہیں، اور یتیموں کی سرپرستی کرنا، ان کی کفالت کرنا، ان کی نگہبانی کرنا، اس میں حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آنا وکافل یتیم کہاتین یوم القیامہ، کہ میں یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور کسی یتیم کی سرپرستی کرنے والا دونوں قیامت کے دن اس طرح ہوں گے، یعنی ساتھ ساتھ ہوں گے. یعنی جو شخص کسی یتیم کی سرپرستی کرتا ہو، اس کی کفالت کرتا ہو، اس کی ضروریات کا خیال رکھتا ہو، اس کا اتنا بڑا درجہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوں گے. اتنی زبردست فضیلت ہے. اور دوسری طرف یتیموں کا مال کھا جانے کے بارے میں، ان کی حق تلفی کرنے کے بارے میں قرآن کریم نے یہ فرمایا کہ ان الذین یاکلون اموال الیتاما انما یاکلون فی بطونہم نارا، جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں ناحق وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں. کسی یتیم کا مال ہے اور وہ کھا گئے تو وہ در حقیقت وہ کھانا نہیں کھا رہے، کھانے کی چیز نہیں کھا رہے، حقیقت وہ آگ کے انگارے نگل رہے ہیں اپنے جسم کے اندر، اپنے پیٹ میں پہنچا رہے ہیں، کیونکہ آخرت میں اس کے ایک ایک لقمے کا سوال ہوگا. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم کہاں کھاتے ہیں یتیموں کا مال، یتیم ہم تو یتیموں کا مال نہیں کھاتے.
لیکن دیکھو ذرا اپنے معاشرے میں نظر دوڑا کر دیکھیے کہ چاہے یتیموں کا مال کھانے کی براہ راست نیت نہ ہو لیکن عملاً یتیموں کا مال کھانے کی بیماری ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہے. کس طرح وہ میں بتاتا ہوں. ایک شخص کے گھر میں جو باپ تھا اس کا انتقال ہو گیا, تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ جب کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی میراث جلد از جلد تقسیم کرنی چاہیے, اور جتنا جلدی ہو سکے شریعت نے جو حصے مقرر کیے ہیں وہ ہر حصے دار کو اس کا حصہ پہنچانا چاہیے. یہ شریعت کا حکم ہے. قرآن کریم میں اس کے لیے تقریباً دو رکوع نازل فرمائے ہیں اس حکم کی تاکید کے لیے, اور یہی وہ حکم ہے کہ اس کے اوپر اگر ٹھیک ٹھیک عمل ہو جائے تو ہمارے معاشرے سے بہت سی خرابیاں مٹ جائیں. لیکن ہمارے معاشرے میں رواج یہ ہو گیا ہے کہ اگر کسی کا انتقال ہو تو انتقال کے بعد میراث تقسیم کرنے کا نام بھی لینا جرم, کہ بھائی ابھی تو اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا کیسے بٹوارا شروع ہو گیا. لوگ یہ عیب لگاتے ہیں کہ ابھی تو مرنے والے کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور اس کے مال کا بٹوارا کرنا شروع کر دیا, اور اس وقت تو یہ خیال ہوتا ہے کہ بھائی ابھی تو ہم بٹوارا کیوں کریں, ساتھ رہ رہے ہیں, ساتھ کھائیں گے, ساتھ پیئیں گے, کچھ دن تک تو چلتا ہے یہ معاملہ. لیکن جب کچھ زیادہ عرصہ گزر جاتا ہے تو اس میں لڑائیاں, جھگڑے, تنازعات, وہ زیادہ لے لیا, اس نے زیادہ کھا لیا, اس نے زیادہ خرچ کر لیا, اس ایک نے کم کر لیا, وہ تو زیادہ کام کرتا تھا اور اس کو پیسے کم ملے, ایک جھگڑے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور جھگڑے کھڑے ہونے کے بعد فساد پھیلتا ہے, خاندان میں لڑائیاں ہوتی ہیں اور تنازعات کا ایک لامتنائی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. شریعت کا حکم یہ ہے کہ جھگڑے کی جڑ کو ختم کرنے کے لیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ جو ہی کسی کا انتقال ہو تو جلد از جلد اس کی میراث تقسیم کرو. اب چونکہ میراث تقسیم نہیں ہوتی تو ہوتا کیا ہے کہ مرنے والے کے وارثوں میں لڑکیاں بھی ہیں, یتیم اور نابالغ بچے بھی ہیں جو یتیم ہو گئے. شریعت نے حکم یہ دیا ہے کہ میراث کا تقسیم کر کے جو حصہ نابالغ کے حصے میں آ رہا ہے وہ فوراً الگ کر کے رکھ دو تاکہ تم اس کے حصے میں سے کچھ کھانے والے نہ بن جاؤ. اس کا حصہ الگ کر کے رکھو, اور اگر اس پر خرچ کرنا ہے تو اس کی صرف ضروریات کے لیے, اس کے کھانے پینے کے لیے جو کچھ خرچ کرنا ہے وہ اس میں سے اس کی ضروریات کے حد تک لے لو, اس کے اوپر خرچ کر لو, لیکن باقی مال اس کا محفوظ رکھو تاکہ جب وہ بالغ ہو جائے, بڑا ہو جائے, اس میں سمجھ آ جائے, روپے پیسے کو دھیان سے رکھنے کی تمیز پیدا ہو جائے, اس وقت وہ مال اس کے حوالے کرو. سورہ نساء, قرآن کریم میں سورہ نساء کے پہلے رکوع میں یہی احکام بیان ہوئے ہیں, تفصیل کے ساتھ بیان ہوئے ہیں, اور اس میں فرمایا ہے کہ جو یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ کے انگارے بھر رہے ہیں. اب ہوتا کیا ہے کہ میراث تو تقسیم ہوئی نہیں, ہمارے معاشرے میں اول تو لڑکیوں کو, عورتوں کو حصہ دینے کا رواج ہی نہیں, بھائی جو ہیں وہ ساری جائیداد پر, سارے درجے پر قابض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں, اور عورتوں کو اور لڑکیوں کو جو شریعت نے حصے ان کے مقرر کیے ہیں وہ ان کو دینے کا تصور ہی نہیں, صرف لڑکے قابض ہیں سارے میراث کے اوپر. بیچاری لڑکیاں جو ہیں وہ مانگتی نہیں, مانگنے کو عیب سمجھا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں, تو مطالبہ کرنے کا کو ناجائز سمجھا جاتا ہے, اور بھائی جو ساری جائیداد پر, سارے طریقے پر قابض ہیں
वो अलल्ले तलल्ले करते रहते हैं और कहते हैं कि जी बहन तो हमारी अपने घर की हो गई, वो जाने उनका काम जाने, हम तरके में से उनको देने को तैयार हैं। नतीजा ये कि उनके माल में उन लड़कियों का हिस्सा शामिल है और वो खा रहे हैं, तो ये सब हराम खा रहे हैं क्योंकि दूसरे का हक मार के खा रहे हैं। और दूसरी तरफ जो बहुत से नाबालिग होते हैं, लड़कियां भी नाबालिग होती हैं, बच्चे भी नाबालिग होते हैं, उनका कोई हिस्सा अलग नहीं किया गया, उनका कोई हिस्सा अलग नहीं किया गया, लिहाजा कुछ अंदाजा नहीं, कोई हिसाब किताब नहीं कि हम जो खर्चा कर रहे हैं उसमें नाबालिग बच्चे का हिस्सा जो है वो कितना हमने खा लिया। यह हमारे सारे माशरे में ये वबा फैली हुई है, आप अंदाजा कर, आप जरा नजर दौड़ा कर देखो। तो लोग ये समझते हैं कि ये जो कुरान ने हुक्म दिया है कि यतीमों का माल खाना ऐसा है जैसे कि आप पेट में अंगारे भरना, ये सिर्फ उस वक्त है जबकि किसी यतीम से छीन के खाएं। अरे छीन के, ये छीन के उसके बेचारे के पास तो आया ही नहीं, जो उसका हक था वो तुमने उसको पहुंचाया ही नहीं और बैठे हुए खा रहे हैं उसका माल, तो ये हराम है बिल्कुल। और उसके नतीजे में कौम जो है सारे माशरे जिसमें ये विरासत तकसीम नहीं होती और लोग अलटप खाते पीते हैं, तो जिसमें सब इस ईद के अंदर दाखिल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये हराम हलाल की चूंकि फिक्र मिट गई है, इसका एहसास खत्म हो गया है, इस वास्ते माशरे में हराम खोरी का आम रवाज हो गया है, हराम को हराम समझा ही नहीं जाता, सीरे मादर की तरह उसको इस्तेमाल किया जाता है। ये जो बलाएं हमारे ऊपर मुसल्लक है चारों तरफ से, ये क्यों है आखिर? इसी वजह से कि ये हमने हराम खोरी का एक लामुतनाई सिलसिला शुरू किया हुआ है, हमारा पूरा माशरा हराम खोरी में मुबतला है। यहां तक कि नेक कहलाने वाले नमाजी लोग, मस्जिदों में आने वाले, उलेमा की मजलिसों में बैठने वाले, वो लोग भी जब इन मामलात का किस्सा आता है तो उसकी परवाह नहीं है, परवाह नहीं कि आया हमारे माल में कोई हराम चीज इस तरह शामिल हो रही है कि नहीं हो रही। जरा हर एक शख्स जायजा लेकर देखे, अपना भी, अपने खानदान का भी, अपने मिलने जुलने वालों का भी। जो बात मैं कह रहा हूं वो एक आम वबा है जो सारे माशरे में फैली हुई है, मीरास के तकसीम न होने के नतीजे में सब यतीमों का माल खा रहे हैं, दूसरों का हक उड़ा रहे हैं। हदीस में आता है कि जब ये आयत नाजिल हुई थी जिसमें अल्लाह ताला ने यह फरमाया कि जो लोग यतीमों का माल ना हक खाते हैं वो अपने पेट में आग भर रहे हैं, तो सहाबे किराम डर गए, इतने डर गए कि उन्होंने जो किसी के घर में कोई यतीम बच्चा था, तो जैसे मतलब बड़े भाई हैं उनके साथ छोटा बच्चा है, उसका हिस्सा तो अलग कर ही दिया, फौरन उसकी मिल्कियत का हिस्सा तो अलग कर ही दिया और उसमें से उसके खाने पीने का इंतजाम किया। अब इतने डरने लगे कि छोटा बच्चा अगर अपने साथ बिठाकर उसको खाना खिलाएं, उसके लिए खाना अलग तैयार हो और उसका खाना मिलाकर अपने खाने के साथ बैठकर खाएं, तो डरते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि यतीम के माल में से हम खा रहे हो और ये कुरान करीम की आयत जो है ये इसके हम मिज़दाक बन जाएं और हम हराम खाएं। यानी आप जरा सोचिए, यतीम बच्चे का खाना अलग रखा, अपने खाने से बिल्कुल अलग, जो खालिस उससे पैसे से बनाया गया अलग रखा, फिर साथ बैठकर एक दस्तरखान पर खाते हुए भी डर रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि भाई कोई लुकमा हम उसके खाने में से खा लें तो हमारा हशर वही हो जो कुरान ने कहा है कि ये अपने पेट में आग खा रहे, इतनी हदियात शुरू कर दी। तो कुरान ने दोबारा एक दूसरी आयत नाजिल फरमाई, अल्लाह ताला का दीन है, फितरत का दीन है, वो जहां हर एक हकदार को उसका हक पहुंचाना चाहता है वहां साथ में ये भी अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं कि इतनी मुशक्कत उठाना कि यतीम के लिए खाना अलग तैयार किया जाए
اور عرق تیار کر کے اس کو ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی، یہ قابل عمل نہیں ہوگا لوگوں کے لیے. تو قرآن نے الگ آیت نازل کی، وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ. کیا آیت میں فرمایا کہ اگر تم ان کے ساتھ مل جل کر کھا پی لیا کرو تو یہ آخر تمہارے بھائی ہیں، تو اس واسطے اس کے اوپر تم سے کوئی گرفت نہیں ہوگی. یعنی ان کے پیسے سے کھانا بالکل معقول طریقے پر تیار کرو، چاہے ایک ہی کھانا ہو لیکن اس میں سے ان کے پیسے بھی شامل کر لو کھانے میں، اور کھانا ایک ہی ہو اور ساتھ بیٹھ کے کھا لو تو کوئی گناہ نہیں تمہارے اوپر. لیکن واللہ یعلم المفسد من المصلح، لیکن خوب سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون ہے جو یتیم کی خیرخواہی کر رہا ہے اور کون ہے جو اس بہانے سے یتیم کا مال کھانا چاہتا ہے. تو اگر اس احتیاط کے ساتھ کہ سمجھو کہ بھئی یہ یتیم کا حصہ ہے، اس میں سے بھئی ہم کھانا اکٹھا بناتے ہیں، جتنا ہم پیسے ڈالتے ہیں کھانے کے لیے اتنے ہی پیسے یتیم کے بھی ڈال لیے تم نے احتیاط کے ساتھ اور پورے انتظام کے ساتھ، تم نے اس سے پیسے ڈال لیے اور ایک کھانا بنا لیا اور پھر سب نے بیٹھ کے کھا لیا، اس پر ہم تمہارا معافی نہیں کریں گے. لیکن واللہ یعلم المفسد من المصلح، اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں کہ کون ہے جو فساد پھیلانا چاہتا ہے، یعنی اس بہانے سے یتیم کا مال کھانا چاہتا ہے، کون ہے جو یتیم کی خیرخواہی کرنا چاہتا ہے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ، اللہ تعالیٰ چاہتا تو تمہیں مصیبت میں ڈال دیتا، مشقت میں ڈال دیتا. یہ کہتے کہ کوئی ایک چاول بھی اس کا ادھر سے ادھر نہ آئے، ایک لقمہ بھی ادھر سے ادھر نہ آئے، لیکن ہم تمہیں اتنی مشقت میں نہیں ڈالتے. بس خیال رکھو کہ ان کا حصہ الگ ہو، ان کی ملکیت الگ ہو، اس کے اندر تم ناجائز اپنے مفاد کے خاطر تصرف نہ کرو، یہ حکم دے دیا. لیکن بہرحال یہ حکم تو اپنی جگہ پر ہے کہ یتیم کا مال جو ہے اس کا حساب الگ رکھنا ہے، اس کو کا حصہ الگ رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ نابالغ بچے کے بڑے حقوق رکھے ہیں، بڑے حقوق رکھے. جو چیز نابالغ کسی نابالغ بچے کی ملکیت میں آ گئی تو اس کے سرپرست کو اس میں کوئی تصرف کرنے کی اجازت نہیں ہے. اس لیے فقہائے کرام نے یہ مسئلہ بھی لکھا ہے کہ اگر کسی بچے کو کسی نے کوئی چیز ہدیے کے طور پر دے دی تو اب وہ بچے کی ہو گئے. اب ماں باپ کو یہ حق نہیں ہے کہ اس بچے سے نکال کر کسی اور بچے کو دے دیں. فرض کرو ایک آدمی کے دو بچے ہیں اور کسی نے ایک بچے کو لا کر کوئی ہدیہ تحفہ کوئی جوڑا دے دیا مثال کے طور پر، اس بچے کو ہدیہ کر دیا. اب ماں باپ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ جوڑا جو ایک بچے کو دیا گیا تھا وہ دوسرے کو پہنے، کیونکہ یہ اس کی ملکیت ہو گیا، اس میں کوئی تصرف اس کے سرپرست کے لیے کرنا جائز نہیں. اسی لیے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے علماء کرام نے کہ بھائی جب کسی جگہ کسی بچے کو کوئی ہدیہ دو تو بچے کو مت دو، بچے کے والدین کو دو، یہ تمہارا ہے، تم اپنے چاہو جس بچے کو استعمال کر، تاکہ اس کو اختیار رہے کہ جس بچے کو چاہے استعمال کرا دے. اور یہ جو شادی بیاہ میں یا عقیقے میں یا کسی بچے کی کسی تقریب میں ہدیے دیے جاتے ہیں تو ان کے بارے میں فقہائے کرام نے فرمایا کہ یہ درحقیقت بچے کو نہیں دیے جاتے بلکہ والدین کو دیے، والد کو دیے جاتے. اگر والد کے جاننے والے ہیں تو والد کو، اور ماں کے جاننے والے ہیں تو ماں کو دی جاتے ہیں، تاکہ وہ اس کو اپنے مصلحت کے مطابق جس بچے کے لیے استعمال کرنا چاہے کر لیں. لیکن اگر کسی بچے کا نام لے کر دے دیا یہ فلاں بچے کا ہے تو اب اس کو دوسرے بچے کے لیے استعمال کرنا جائز ہے. تو یہ سب شریعت نے احکام اس لیے دیے ہیں تاکہ ہر بات صاف ستھری اور حساب کتاب بالکل پاکیزہ رہے اور جھگڑے کا فساد کا امکان نہ. پتہ نہیں کتنی مثالیں میرے آنکھوں سے گزری ہیں کہ باپ کا انتقال ہوا
اب میراث کے تقسیم کا کی بات ہوئی کہ بھائی میراث تقسیم کرنی چاہیے, تو لوگ اس کا اعتراض کرتے, ارے صاحب کیا میراث تقسیم کرنا ہے, سب بہن بھائی ہیں, آپ ہمارے درمیان کوئی دوری نہیں ہے, ہمارے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے, سب بھائی بھائی, بھائی بہن آرام سے محبت سے پیار سے رہتے ہیں, تو کوئی ضرورت نہیں تقسیم کرنے کی, اور ابھی تو باپ کا کفن میں میلہ نہیں ہوا تو ہم کیوں تقسیم کریں ماں باپ کا یہ جائیداد, ماں باپ کا مال, شروع میں تو بڑا محبت پیار ہو رہا ہے کہ بھائی ہم کتنا محبت پیار ہے کہ ہم تقسیم کرنا جو ہے یہ غیرت کے خلاف ہے, شرم آتی ہے اس بات کو تقسیم کہتے ہوئے بھی کہ تقسیم کیا جائے, لیکن ذرا جب ایک دو سال گزرتے ہیں, شادیاں ہوتی ہیں, بچے ہو جاتے ہیں, تو اب خیال پیدا ہونے لگتا ہے جی فلاں کی شادی میں تو اتنا خرچ ہوا اور میرے اوپر اتنا خرچ, اور فلاں کے تقریب میں اتنا خرچ کر دیا اور میرے مجھے اتنا نہیں ملا, وہ کہتا ہے جی میں نے کام زیادہ کیا تھا, تجارت بند کرو کاروبار ہے مشترک, میں نے کام زیادہ کیا تھا, مجھے زیادہ ملنا چاہیے تھا, مگر میں تو سب اپنے بہن بھائیوں کی شادیوں پہ خرچ کرتا رہا, ان کی تعلیم پہ خرچ کرتا رہا, غرض یہ کہ سب اتنا بڑا ملغوبہ ہو گیا کہ اب اس کا حساب کتاب کرنا مشکل, کس نے زیادہ کام کیا, کس نے زیادہ خرچہ کیا, اس کا حساب کتاب کرنا مشکل, اب جب مشکل بن گئی, لڑائی جھگڑے کھڑے ہو گئے, بول چال بند ہو گئی, آپس میں ملنا جلنا بند ہو گیا, مقدمے بازی تک ناوت پہنچ گئی, تو اس وقت مفتی صاحب کے پاس آ گئے کہ جی ہمارا حل کرو, مفتی صاحب کے گردن میں یہ مصیبت ڈال دی لا کر کے, جی یوں ہوا تھا, اور اس کے نتیجے میں اب مفتی صاحب بیچارہ کیا کرے, کہ اس کو پہلے 10 سال گزار دیے اس طرح کہ نہ کوئی حساب ہے, نہ کتاب ہے, نہ کوئی صاف بات کی جا رہی ہے, نہ کچھ کیا جا رہا ہے, اور 10 سال کے بعد مفتی صاحب کے پاس کیجیے اب مسئلہ حل کرو ہمارا, تو ایک گلے مفتی صاحب کی مصیبت پڑ گئی کہ کس طرح حل کریں اس مسئلے کو, تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے, اس لیے کہ شریعت کا جو حکم تھا اس کی پامالی ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے یتیموں کا مال ناحق کھایا جا رہا ہے, لڑکیوں کا عورتوں کے حقوق جو ہے وہ سلب کیے جا رہے ہیں, تو اس کے نتیجے میں یہ مقدمہ بازی چل گئی, مقدمہ ہو گیا, اب سال سال چل رہا ہے اور لڑائیاں جھگڑے ہیں فساد ہیں. تو میرے بھائیوں یہ جو قرآن ہم قرآن کریم ہم پڑھتے ہیں, قرآن کریم کی کوئی آیت پڑھتے ہیں, اس کا کوئی حکم سنتے ہیں, تو وہ محض سننے کے لیے نہیں ہوتا, وہ عمل کرنے کے لیے ہوتا, تو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے معاشرے میں اس پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے کیا کیا تباہیاں مٹی ہوئی, تو ان سے گریز کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ مسئلہ پھیلانا چاہیے کہ بھائی یتیموں کا مال ظلمن خانے کا اتنی بڑی ترقی ہے, لہذا اس کا راستہ یہی ہے کہ جب جیسا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کے مطابق میراث کو صحیح تقسیم کیا جائے, اگر اب تک نہیں ہوئی اب کر لو, لیکن اب اس کے کہ وہ جھگڑے فساد میں تبدیل ہو جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم
ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز یہ سورہ معون ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور اس کی کچھ تشریح کا سلسلہ گزشتہ بیان میں کیا گیا تھا اسی کی آج تکمیل کر رہی ہے یہ سورت اکثر و بیشتر مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے نمازوں میں بھی پڑھی جاتی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کافروں اور منافقوں کا حال بیان فرمایا سورت کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں ارائیت الذی یکذب بالدین کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کا انکار کرتا ہے یعنی یہ کہتا ہے کہ مرنے کے بعد کوئی دوسری زندگی نہیں آئے گی اور انسانوں کو ان کے اعمال کی کا ثواب یا اس کی سزا نہیں دی جائے گی کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے فذلک الذی یدعو الیتیم یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے ولا یحض علی طعام المسکین اور مسکین لوگوں کو کھانا کھلانے پر کسی کو ترغیب بھی نہیں دیتا پچھلے بیان میں نے عرض کیا تھا کہ باری تعالیٰ نے اشارہ اس بات کی طرف فرمایا ہے کہ جب انسان اپنے مرنے کو بھول جاتا ہے اور اس تصور سے غافل ہو جاتا ہے کہ مرنے کے بعد مجھے اپنے تمام اعمال کا حساب دینا ہوگا اور اس وقت مجھے اپنے اعمال کا بدلہ ملے گا تو وہ اس قسم کی حرکتیں کرتا ہے یتیموں کو دھکا دیتا ہے اور یہ روایات میں آتا ہے کہ جس یہ سورت جس وقت نازل ہوئی تھی اس سے کچھ پہلے ایک کافر نے ایسا ہی کیا تھا کہ کوئی یتیم اس کے پاس مدد مانگنے کے لیے آیا تو اس نے اس کو دھکے دے کر باہر نکال دیا اور پچھلے بیان میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں یتیموں کے حقوق کی طرف اشارہ فرمایا گیا ہے اور یتیموں کے حق کو ادا نہ کرنا یہ ان کو دھکے دینے ہی کے مرادب ہے اور اس کی جو صورتیں ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں ان کا میں نے پچھلی مرتبہ ذکر کیا تھا اب آگے دوسری آیات جو ہیں ان میں منافقوں کا ذکر ہے فرمایا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون بڑا عذاب ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے جو اپنی نماز کی طرف سے غفلت میں ہیں الذین هم یراؤون یہ وہ لوگ ہیں جو دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں محض دوسروں کو دکھانے کے لیے کہ ہم بھی نماز پڑھیں ویمنعون الماعون اور چھوٹی چھوٹی چیز بھی کسی کو دینے سے انکار کرتے ہیں چھوٹی سی چیز بھی اگر کوئی مانگے ان سے ضرورت کی چیز تو وہ اس کو دینے سے انکار کرتے ہیں یہ ہے ترجمہ ہے
یہ منافقین کا ذکر ہو رہا ہے. روایات میں آتا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے تھے کہ جو زبان سے تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے اور ظاہری طور پر انہیں کلمہ بھی پڑھ لیا تھا لیکن دل سے ایمان نہیں لائے تھے. اور در پردہ خفیہ طریقے سے شرک اور کفر میں مبتلا تھے اور مشرکوں کی مدد بھی کرتے رہتے. وہ چونکہ زبان سے ظاہر کیا ہوا ہے کہ ہم مسلمان ہیں لہذا نماز پڑھنے کے لیے آتے تو تھے مسجد میں, لیکن قرآن کریم نے دوسری جگہ فرمایا اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا یراؤون الناس, جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے سستی کے عالم میں جیسے کوئی زبردستی کھڑ کے لے آیا ہو. یراؤون الناس, لوگوں کو وہ دکھاوا کرتے ہیں, دکھانے کے لیے آ جاتے ہیں مسجد کے اندر. تو یہاں انہی منافقوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ یہ ہیں تو نماز پڑھنے والے لیکن اپنی نماز کی طرف سے غفلت میں ہیں اور وہ دکھاوا کرتے ہیں. ذکر تو اگرچہ منافقوں کا ہے لیکن بالواسطہ انڈائریکٹلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مسلمانوں کو بھی متنبع کیا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا بھی حال ایسا ہی ہو جائے کہ تم نماز تو پڑھ رہے ہو لیکن نماز کی طرف سے غفلت میں ہو. الذین هم عن صلاتهم ساهون, نماز کی طرف سے غفلت برتتے ہو اور دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا شروع کرتے ہو. نماز سے غفلت کرنے کا کیا مطلب؟ نماز سے غفلت کرنے کے بہت سے مفہوم بڑا وسیع ہے. اس میں یہ بات بھی آ جاتی ہے کہ آدمی کو نماز کا اہتمام نہ ہو, فکر نہ ہو, پڑھ لی نہیں پڑھی تو نہیں پڑھی, کسی دن پڑھ لی کسی دن چھوڑ دی, کسی وقت پڑھ لی کسی وقت چھوڑ دی, تو نماز کا کی پابندی نہ ہو, اہتمام نہ ہو, کسی نے کہہ دیا بھائی نماز پڑھ لو چلو کھڑے ہو گیا نماز پڑھنے کے لیے, اور اگر کوئی نہیں ہے کہنے والا تو وقت گزر گیا غفلت میں اور نماز نہیں پڑھی, یہ بھی غفلت کی بدترین قسم ہے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اسے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کو فرمایا ہے کہ عماد الدین, یہ دین کا ستون ہے. جس شخص نے اس کو ڈھا دیا اس نے گویا دین کو ڈھا دیا. ہر چیز نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی عبادت بنایا ہے کہ کسی حالت میں ایک مومن کے لیے اس کو چھوڑنے کی گنجائش نہیں. اگر کوئی شخص سفر میں ہے, اللہ تعالیٰ نے اتنی آسانی کر دی بھائی آدھی کر دی نماز, چار کے بجائے دو رکعت پڑھ. بیمار ہے, کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھ لو, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے لیٹ کے پڑھ لو, رکوع سجدہ نہیں کر سکتے اشارہ کر لو, لیکن بدترین بیماری کی حالت میں بھی ایک مومن کے لیے نماز کو چھوڑنے کی اجازت نہیں. کسی بھی حالت میں ہو آدمی کو پڑھنی ہے. اللہ تعالیٰ نے مختلف حالتوں میں آسانیاں پیدا کر دی ہیں, بیٹھ کے پڑھ لو لیٹ کے پڑھ لو, جبکہ تمہیں پوری طرح صحیح طریقے سے نماز پڑھنے کی استطاعت نہیں ہے بیماری کی وجہ سے, کسی حالت میں پڑھ لو. یہاں تک کہ اگر بعض اوقات بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کے اندر آدمی مسلسل ناپاک رہتا ہے اور پاک ہونے کا امکان نہیں رہتا, پرواہ ناپاکی کی حالت میں پڑھ لو لیکن چھوڑو نہیں. یہ ایسی چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے نماز. اور حقیقت میں دیکھو تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو آدمی بوجھ سمجھے, یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دربار میں حاضری کے پانچ مواقع عطا فرمائے ہر بندے کو کہ ہمارے پاس آ جاؤ اور آ کر ہمارا قرب حاصل کر لو. جو سجدہ کرتا ہے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں
حدیث میں آتا ہے کہ جس وقت سجدہ کر رہا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے بندہ. تو اس لیے کوئی بوجھ کی بات نہیں ہے. فرمایا انھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین. یہ بوجھ معلوم ہوتا ہے, مشکل معلوم ہوتی ہے, مگر جن کا دل اللہ سے لگا ہوا ہو ان کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ایسا ہی بننے کی توفیق عطا فرمائے. تو ایک تو غفلت نماز کے بارے میں یہ ہے کہ آدمی گھنٹے دار پڑھے, کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ لی. آگے بیٹا دوسری غفلت یہ ہے نماز سے کہ جماعت کا اہتمام نہیں. مردوں کے لیے جماعت سے نماز پڑھنا, مسجد میں جا کر نماز پڑھنا یہ تقریباً واجب ہے, سنت موقعہ ہے, قریب کا واجب کے قریب ہے. حدیث میں رسول کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا کبھی کبھی یہ ارادہ ہوتا ہے کہ میں کسی کو حکم دوں کہ بھائی تم مسجد میں نماز شروع کرو, کسی کو امام بنا کر نماز شروع کرواؤں اور پھر جا کر چکر لگا کے دیکھوں کہ کون کون ہیں جو مسجد میں نہیں آئے, اور جو مسجد میں نہیں آئے ان کے گھروں کو جا کر آگ لگا دوں. یہ فرمایا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میرا دل چاہتا ہے کہ ایسا کروں, کیونکہ مردوں کے لیے نماز وہی کامل ہے جو مسجد میں جماعت کے ساتھ ادا کی جائے. گھر میں جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ ادائے قاصر ہے, ناقص ہے, ادھوری ہے. مسجد کے اندر آ کر نماز پڑھنا یہ مردوں کے لیے ضروری ہے. تو نماز سے غفلت کا ایک مفہوم یہ بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مرض وفات میں تھے, جس بیماری میں بالآخر آپ کا وصال ہوا, اس بیماری میں چند نمازیں ایسی ہوئی کہ جس میں آپ مسجد میں تشریف نہیں لا سکے, لیکن ایک دن ذرا سی بیماری میں تھوڑا سا افاقہ ہوا تو دو صحابہ کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر آپ دو صحابہ کے سہارے سے مسجد میں تشریف لائے, یہ بتانے کے لیے کہ مسجد کی جماعت ایسی بات نہیں ہے کہ آدمی اس سے غافل ہو کے بیٹھ جائے. جب استطاعت ہو, چاہے بیماری کے اندر جب بھی استطاعت پیدا ہو, تو آدمی کو چاہیے کہ مسجد میں جا کر جماعت سے نماز پڑھے. تو نماز سے غفلت کا ایک مطلب یہ ہے کہ آدمی بجائے جماعت سے نماز پڑھنے کے اکیلا پڑھے. اور حدیث میں اتنی تاکید آئی ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی کہ اس کی بہت سی احادیث میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تاکید فرمائی ہے, اور فرمایا کہ مسجد کی جماعت اور گھر میں اکیلا پڑھنے کے درمیان 25 گنا فرق ہے, اور بعض روایتوں میں 27 گنا فرق نظر آتا ہے. یعنی اگر گھر میں پڑھو گے تو اس سے مانا یہ ہے کہ 27 گنا کم ثواب ملے گا, اور مسجد میں جا کے پڑھو گے تو 27 گنا زیادہ ثواب ملے گا. تو غفلت کا دوسرا مطلب یہ. تیسرا مطلب یہ ہے کہ آدمی نماز کو ان کے آداب و شرائط کے ساتھ ادا نہ کرے. پڑھ تو رہا ہے لیکن ڈھیلا ڈالا, نہ نماز کے ارکان اور اس کے افعال صحیح طریقے سے انجام پا رہے ہیں, نہ نماز کی طرف کوئی دھیان اور توجہ ہے, بس ایک سر سے بوجھ اتارنے کے لیے آ کے کھڑا ہو گیا اور ایک مشین چل پڑی اور جلدی سے جلدی ختم کر کر آ کے اور چلتا بنا. یہ بھی فرمایا کہ یہ بھی منافقوں کا کام ہے, مسلمان کا کام یہ نہیں ہے. مسلمان کے لیے نماز جب پڑھ رہے ہو, اللہ نے توفیق دی ہے, حاضر ہوئے ہو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں,
تو ہر چیز کے کچھ قواعد ہوتے ہیں، ہر چیز کے کچھ ضابطے ہوتے ہیں. کھیل بھی آدمی کھیلتا ہے تو اس کے کچھ قاعدے ہوتے ہیں، اس قاعدے کے مطابق کھیلتا ہے. یہ تو اللہ جل جلالہ کی عبادت ہے، اس کے بھی کچھ قاعدے ہیں، اس کے بھی کچھ ضابطے ہیں. اس کو میں ویسے ہی غفلت کے عالم میں اور جیسا منہ اٹھایا ویسا پڑھنا شروع کر دیا، اس کو سیکھنے کی ضرورت. حضور اقدس نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو باقاعدہ اہتمام کے ساتھ نماز سکھائی، کس طرح پڑھو. اور صحابہ کرام نے اپنے شاگردوں کو پڑھ کر بتائی کس طرح پڑھو. حضرت عثمان، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بن گئے ہیں، امیر المومنین ہو گئے ہیں، آدھی سے زیادہ دنیا پر حکومت ہے، لیکن لوگوں کو بتاتے تھے کہ وضو کا کیا طریقہ ہوتا ہے، کس طرح صحیح طریقے سے وضو کیا جاتا ہے، کس طرح صحیح طریقے سے نماز پڑھی جاتی ہے. ایک ایک چیز کھول کھول کر بتائی کہ جب ہاتھ اٹھاؤ تو کہاں تک اٹھاؤ، ہاتھ باندھو تو کس طرح باندھو، نماز کے اندر نگاہ جو ہے وہ تمہاری کہاں ہونی چاہیے، رکو کرو تو کس طرح کرو، سجدہ کرو تو کس طرح کرو. یہ سب باتیں سیکھنے کی ہیں، اور ان کے نتیجے ان کو آدمی ان سے غفلت برتتا ہے تو نماز پڑھ تو لی، لیکن اس میں جو سنت کا نور تھا وہ حاصل نہ ہوگا، سنت کی جو برکات تھی وہ نہ ملی، سنت کا جو ثواب تھا وہ حاصل نہ ہوا. میرا بھی ایک چھوٹا سا رسالہ ہے، نماز سنت کے مطابق پڑھیے کے نام سے چھوٹا سا رسالہ ہے. اس میں عام طور سے جو غلطیاں ہوتی ہیں نماز کی ادائیگی میں ان کو اس میں بیان کیا ہے. وہ صرف توجہ کی بات ہے، فکر کی بات ہے، ذرا سا دھیان کر لے آدمی تو اس کی نماز سنت کے مطابق ہو جائے، اس کو سنت کا نور حاصل ہو جائے، اور بے دھیانی میں بغیر غفلت میں کرتا جایا جائے تو کچھ بھی نہ ہو. اب یہ نماز کا ہاتھ کس طرح باندھیں، رکوع میں کہاں تک جائیں، سجدہ کس طرح کریں، قعدہ کس طرح ہو، قیام کس طرح ہو، یہ ساری باتیں سیکھنے کی ہیں. کتابیں چھپی ہوئی ہیں، ہر زبان میں چھپی ہوئی ہیں، علماء کرام نے کوئی کسر نہیں چھوڑی الحمدللہ اس کے مسائل کو تفصیل سے بیان کرنے کی. میرے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب مفتی اعظم رحمت اللہ علیہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ نماز کے مسائل جو ہیں وہ اتنے بعض اوقات باریک ہو جاتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ بچپن سے پڑھنے پڑھانے کا مشغلہ رہا اور نماز کے مسائل ہی سیکھتے رہے، سکھاتے رہے، پڑھتے رہے، پڑھاتے رہے، فتوے دیتے رہے. فرمایا تھے اس میں جب 60 سال عمر ہو گئی، 60 سال سے یہی کام ہو رہا ہے، اس کے باوجود فرماتے تھے کہ کبھی کبھی نماز پڑھتے ہوئے کچھ ایسی صورت پیدا ہو جاتی ہے کہ یا پتہ نہیں چلتا کہ اس کا حکم کیا ہوگا، نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی اور کس طرح ہوئی، اب مجھے کیا کرنا چاہیے. تو نماز پورا کرنے کے بعد پھر کتاب دیکھنی پڑتی ہے، کتاب دیکھ کے پھر مسئلہ پتہ چلتا ہے کہ بھائی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی. تو میں 60 سال اس سارے کوچے میں صبر کرنے کے باوجود یہ عالم ہے کہ اب بھی کبھی کبھی ایسی صورتیں پیدا ہو جاتی، لیکن فرماتے ہیں میں دیکھتا ہوں عام لوگوں کو کہ کبھی کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا پڑھ رہے ہیں، اور کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہماری نماز صحیح ہوئی کہ نہیں ہوئی. تو بھائی یہ جو فرما رہے ہیں باری تعالیٰ کہ ہیں تو نماز پڑھنے والے لیکن نماز میں غفلت کرنے والے، نماز سے غفلت برتنے والے. اب بہت سی باتیں ایسی ہمارے معاشرے میں پھیل گئی ہیں کہ جو ہیں سنت کے خلاف لیکن پرواہ نہیں ہے لوگوں کو، اور بعض مرتبہ لوگوں کو مسئلہ بھی غلط سمجھ میں آ جاتا ہے، لوگ بتا دیتے ہیں. مثلا ننگے سر نماز پڑھ، سر پر نماز کے وقت میں نماز کے آداب میں یہ بات داخل ہے کہ آدمی سر کو ڈھکے، کوئی ٹوپی ہو، کوئی امامہ ہو، تو وہ سر کو ڈھکنا یہ نماز کے آداب میں تھا. حضور اقدس نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی کبھی ننگے سر نماز نہیں پڑھی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کا بھی حال یہ تھا، لیکن آج کل چونکہ رواج ہو گیا ہے
کہ بھائی لوگ ننگے سر زیادہ رہتے ہیں تو اسی حالت میں مسجد میں بھی آ. تو میں یہ نہیں کہتا کہ نماز نہیں ہوتی, ننگے سر پڑھنے سے نماز نہیں ہوتی, ہو جاتی ہے, لیکن وہ سنت کا ثواب, سنت کے کا نور, سنت کی برکات حاصل نہیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا وہ انسان کو حاصل نہیں ہوتا, اس سے نماز کی برکات میں بھی کمی آتی. تو یہ بھی ایک لاپرواہی کی بات ہے, ذرا سا اگر آدمی فکر کر لے تو اس کو دور کر سکتا ہے. تو اسی طرح پتہ نہیں کتنی باتیں ہمارے معاشرے کے اندر پھیل گئی ہیں جو غلط ہیں, نماز کے آداب کے خلاف ہیں, مگر لوگوں کو یا تو مسئلہ معلوم نہیں یا اس کی طرف سے بے پرواہی ہے, جس کی وجہ سے آدمی سنت کے نور سے محروم ہو رہا ہے. نماز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی چیز رکھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے نماز کو اس کے تمام آداب و شرائط کے ساتھ ادا کیا جائے. تو فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یہ ایسی چیز ہے جو انسان کو بے حیائی کے کاموں سے, منکرات سے روکتی ہے, خود بخود انسان کو اس سے علیحدہ رکھتی ہے, بشرطے کہ وہ نماز نماز کی طرح پڑھی جائے, اس کو وہی طریقہ اختیار کیا جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. نمازوں کے اندر صفوں کو سیدھا رکھنے کا اہتمام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم صفوں کو سیدھا درست نہیں رکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا کر دیں. آج ہم لوگ چھوٹی سی بات ہے, آدمی کھڑے ہوتے ہوئے دھیان کر لے کہ میرے دائیں بائیں جو لوگ ہیں ان کے میں سیدھ میں ہوں اور اس کے قدم برابر برابر ہیں, تو کیا مشکل کام ہے. لیکن غفلت کی وجہ سے ہم یہ چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی وجہ سے نماز کے اندر نقص پیدا ہوتا ہے اور غفلت میں ہم داخل ہوتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا, آپس میں انتشار ہوگا, دیکھ لو کیسا کیسا اختلاف پیدا ہو رہا ہے. ہر چیز کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب تلقین فرمائے ہیں, اور یہ دیکھو کتنا نظم و ضبط سکھایا ہے شریعت نے کہ سب سیدھی ہو, ایک صف میں لوگ کھڑے ہوں, اور اللہ تعالیٰ سب بنانے والوں کی قسم کھائی ہے, وقفہ پات سپن پوری سورت نازل کی ہے سورہ وقفہ پات, قسم ہے ان لوگوں کی جو سب باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں. یہ سارے احکام ہیں جن کو جاننے کی ضرورت ہے, اور ان سے بے پرواہی کے نتیجے میں اللہ بچائے آدمی اس آیت کا مصداق بن جاتا ہے کہ ہیں تو نماز پڑھنے والے لیکن نماز سے غفلت برت رہے. جمعہ کے دن بڑا اجتماع ہوتا ہے, تو حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے منع فرمایا کہ لوگ گردنیں پھلانگ کر آگے جانے کی کوشش کریں, آپ نے سختی سے روکا ہے, جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جاؤ, جب جماعت کھڑی ہو تو پھر اس وقت آگے جہاں جگہ ہو خالی ہو اس کو آ کے پر کر لو, لیکن سبوں کو لوگوں کے گردنوں کو پھلانگ پھلانگ کر جانا. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے دیکھا کہ ایک خطبہ دے رہے تھے, ایک صاحب اس طرح گردنیں پھلانگ پھلانگ کر آ رہے ہیں, تو آپ نے وہیں سے خطبہ روک کر کہا, فرمایا اجلس فقط آ گئی, بیٹھ جاؤ کیونکہ تم نے لوگوں کو تکلیف پہنچائی. شریعت نے اس بات کا ہر جا ہر قدم پر لحاظ رکھا ہے کہ انسان کے کسی عمل سے دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے, ذرا سی بھی تکلیف نہ پہنچے, اس بات کو منع فرمایا. تو بھائی یہ ساری باتیں جو ہیں وہ سیکھنے سے تعلق رکھ, تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کیا آداب اور کیا شرائط بیان فرمائے ہیں. ہر مسلمان کا تو چاہیے کہ وہ نماز کے آداب اور شرائط کو سیکھے, نماز کی کتابیں چھپی ہوئی ہیں ان کے ذریعے, اور پھر اہتمام کے ساتھ ان آداب و شرائط کا لحاظ رکھے تاکہ اس آیت کی وعید میں داخل نہ ہو کہ عذاب ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے جو اپنی نماز سے غفلت میں ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے رحمت سے ہم سب کو اس کا مصداق بننے سے محفوظ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز یہ سورہ معون ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور پچھلے دو تین جمعوں سے اس کی تشریح کا کچھ سلسلہ میں نے شروع کیا ہوا ہے. بات کو تازہ کرنے کے لیے پہلے اس سورت کا ترجمہ سمجھ لیجئے. اس میں باری تعالیٰ نے نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے یہ ارشاد فرمایا کہ کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جو جزا و سزا کا انکار کرتا ہے, جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے, یعنی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ مرنے کے بعد دوسری زندگی آئے گی اور اس میں انسان کو اپنی نیکیوں کا انعام ملے گا اور برائیوں کی سزا ملے گی. کیا آپ نے اس کو دیکھا جو جزا اور سزا کا انکار کرتا ہے, اس کو جھٹلاتا ہے؟ فذالک الذی یدعو الیتیم, یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین, اور مسکین غریبوں کو کھانا کھلانے کی دوسروں کو ترغیب بھی نہیں دیتا, یعنی خود تو کیا کھلاتا, کسی دوسرے سے سفارش بھی نہیں کرتا کہ کسی مسکین کو کھانا کھلا دیا جائے. لا یحض علی طعام المسکین. فویل للمصلین, پھر فرمایا کہ بہت برا عذاب ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے, الذین هم عن صلاتهم ساهون, جو اپنی نماز کی طرف سے غفلت میں ہیں. الذین هم یراؤون, جو دکھاوا کرتے ہیں, ریاکاری کرتے ہیں. ویمنعون المعون, اور معمولی چیزیں بھی کسی دوسرے کو دینے سے انکار کرتے ہیں. یہ ہے ترجمہ اس سورت کا, اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے دو قسم کے بدکاروں کا ذکر فرمایا.
ایک وہ جو کھلے کافر ہیں اور کھلم کھلا دین کا کو جھٹلاتے ہیں، جزا و سزا کا انکار کرتے ہیں، قیامت آنے کے قائل نہیں ہیں، اور چونکہ ان کے ذہن میں جزا و سزا کا کوئی تصور نہیں کہ ایک دن ہمیں اپنے اعمال کی جواب دہی کرنی ہوگی، اس لیے ان کا برتاؤ یتیموں کے ساتھ ایسا ہے کہ ان کو دھکے دے کے نکال دیتے ہیں، ان کے حقوق کو پامال کرتے ہیں. اور دوسرے اس آیت میں ان بدکاروں کا ذکر ہے جو منافق ہیں، یعنی زبان سے تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں لیکن دل سے مسلمان نہیں، اور چونکہ زبان سے مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں اس لیے لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز بھی پڑھ لیتے تاکہ لوگ ان کو مسلمان سمجھیں، دکھاوا کرنے، لیکن اعمال ان کے اندرونی اعمال وہ بھی کافروں جیسے ہیں، ان کے لیے فرمایا کہ دردناک عذاب ہے. اس آیت اس سورت کے جو دو حصے میں نے عرض کیے، ایک کافروں سے متعلق اور ایک منافقوں سے متعلق، تو اس کے پہلے حصے کا بیان پچھلے جمعوں میں ہو چکا ہے الحمدللہ. یہ دوسرا حصہ جو ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، ہے تو اس میں براہ راست تذکرہ تو منافقوں کا ہے، جو منافق وہ تھے جو زبان سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے لیکن حقیقت میں مسلمان نہیں تھے، لہذا لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھنے کے لیے آ جاتے تھے. لیکن قرآن کریم میں دوسری جگہ فرمایا کو اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی سستی کے عالم میں کھڑے ہوتے ہیں، کسمساتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں، دل نہیں چاہ رہا ہوتا، دل سے نماز کی عظمت اور اس کی محبت دل میں نہیں ہوتی لیکن مجبوراً لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز میں کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ منافقوں کے دکھانے. لیکن اللہ تبارک و تعالی براہ راست ذکر تو منافقوں کا فرما رہے ہیں لیکن ان کے واسطے سے سچے مسلمانوں کو بھی ایک تنبیہ کی جا رہی ہے، وہ یہ کہ یہ نمازوں کے اندر غفلت برتنا، نمازوں میں غفلت کا ارتکاب کرنا، یہ اصل میں منافقوں کا کام ہے، سچے مسلمان کا کام نہیں. جو سچا مسلمان ہے وہ نماز سے غفلت نہیں برتے گا. لہذا تنبیہ یہ کی جا رہی ہے کہ اگر تم منافق نہیں ہو واقعی مسلمان ہو تو ذرا نماز کا دھیان کیا کرو، نماز کا اہتمام کرو، اور نماز کو سب سے مقدم رکھو اپنے سارے پروگراموں میں، اپنے سارے نظام زندگی میں، اپنی ساری اہم باتوں میں سب سے مقدم چیز نماز، اس سے غفلت نہ بڑھو. اب صلاۃ عماد الدین قرآن کریم میں فرمایا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز دین کا ستون ہے، جو اس کو قائم کرے گا وہ دین کو قائم کرے گا، جو اس کو منظم کر دے گا وہ دین کو منظم کر دے گا. تو یہ نہ سمجھے کہ یہ ایک رسمی کارروائی ہے اور رسمی کارروائی کر کے آدمی فارغ ہو جائے، بلکہ یہ دین کا ستون ہے، بنیاد ہے دین. یہ وجہ ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امیر المومنین تھے، اور امیر المومنین آج کل کے حکمرانوں کی طرح نہیں، ان کا جو زیر نگی علاقہ تھا جس پر ان کی حکومت تھی وہ تقریباً آدھی دنیا بیٹھتی ہے اس وقت کے لحاظ سے. آج حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حکومت تھی جن علاقوں پر،
آج اس میں کم از کم بھی اس علاقے میں 30 کے قریب حکومتیں قائم ہیں، الگ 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 ملک بنے ہوئے ہیں. حضرت عمر کے تحت ایک ڈنڈے کے تحت پورا علاقہ ان کے زیر نگی تھا، تقریباً آدھی دنیا. اور اس کے حکمران طرح فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدینہ طیبہ اس کے دارالحکومت تھا. انتظامات حکومت کے ایسے زبردست تھے کہ دنیا اس کی نظیر پیش کرنے سے قاصر ہے. مدینہ منورہ میں رہنے والا ایک شخص اور وہ پور آدھی دنیا پر حکومت کر رہا ہے، اور چپے چپے کی اس کو خبر ہے کہ کہاں میری حدود سلطنت میں کہاں کس کو کیا تکلیف ہے. اس تکلیف سے ازالے کے لیے حضرت فاروق اعظم اگر تیار رہ جاتے، یہاں تک کہ ان کا یہ مقولہ مشہور ہے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے، یعنی عراق میں دریائے فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوکا مر جائے تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال کریں گے کہ تیرے عہد حکومت میں کتا بھوکا مر گیا. اس طرح حکومت کرتے تھے، اور ہر علاقے کے اوپر گورنر حکمران مقرر تھے اور ہر ایک کی نگرانی فرماتے تھے. تو اس حالت میں اپنے سارے گورنروں کو پوری قلمرو میں ایک ایک گورنر کو جو فرمان جاری ایک جاری فرمایا، اس میں سب سے پہلا جملہ یہ تھا کہ ان اہم امورکم عندی الصلاح، میرے نزدیک تمہارے سارے کاموں میں سب سے زیادہ اہم کام نماز ہے. جو شخص نماز کی پابندی کرے گا اور نماز کا کہ حقوق ادا کرے گا تو وہ اس کے دوسرے کام بھی سیدھے ہو جائیں گے. وَمَنْ ضَيَّعَهَا فَهُوَ لِمَا سِوَاهَا أَضْيَعَ، اور جو شخص نماز کو ضائع کر دے گا، نماز کو ضائع کرنے کا مطلب یہ کہ اس کو اس کے وقت میں جماعت کے ساتھ پابندی سے اہتمام سے فکر سے ادا نہیں کرے گا، وَهُوَ لِمَا سِوَاهَا أَضْيَعَ، تو اس کے کام اور زیادہ دوسرے کام اور زیادہ برباد ہوں گے. یہ گورنروں کو بحیثیت امیر المومنین کے آپ نے یہ خطاب بھیجا، موطأ امام مالک میں مروی ہے، جس کے معنی یہ کہ گورنروں سے یہ کہا کہ تم یہ نہ سمجھنا کہ حکومت کے انتظامات میں مصروف ہونے کی وجہ سے اور لوگوں کی دیکھ بھال میں مصروف ہونے کی وجہ سے تم نماز کے فریضے سے سبکدوش ہو گئے ہو، یا اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تو وہ قابل معافی ہے. نہیں، نماز سب سے مقدم چیز ہے، لہذا سب سے پہلے اس کو قائم کرنے کی فکر کرو. اگر اس کو تم نے چھوڑ دیا تو تمہارے دوسرے کام اور زیادہ برباد ہوں. یہ حضرت فاروق اعظم کا فرمان تھا تمام گورنروں کو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بعد تشریف لائے، وہ امیر المومنین بنے. ان کا دائرہ حکومت فاروق اعظم کے دائرہ حکومت سے بھی زیادہ بڑا تھا، کیونکہ اور فتوحات ہو چکی تھی حضرت عثمان کے زمانے میں. لیکن خلیفہ ہیں اور لوگوں کو بیٹھ کر وضو کرنے کا طریقہ سکھا رہے ہیں کہ وضو اس طرح کیا جاتا ہے، سنت کے مطابق طریقہ کرنے کا یہ ہے، جس سے معلوم ہوا کہ ان حضرات صاحب کرام نے نماز سے مقدم کسی چیز کو نہیں سمجھا. آج ہم لوگ مختلف کاموں میں مصروف ہیں، اور اگر نماز پڑھتے بھی ہیں تو بس ایک ثانوی درجے کی ایک چیز ہو کر رہ گئی، اس کا اہتمام نہیں، اس کی پابندی کا کی فکر نہیں. تو قرآن کریم نے یہاں منافقوں کا ذکر کرتے ہوئے در پردہ اور بالواسطہ ہمیں اور آپ کو تنبیہ کی ہے کہ تم منافقوں کی طرح نہ ہونا کہ اپنی نمازوں سے غفلت برتنے لگو. اور غفلت نمازوں سے مختلف طریقے سے ہو سکتی ہے، نماز نہ پڑھنا، اللہ بچائے کہ کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، یہ بھی غفلت کی بدترین شکل ہے.
اور غفلت کی دوسری بڑی شکل یہ ہے کہ نماز پڑھے تو انسان لیکن جماعت کے ساتھ نہ پڑھے، مسجد میں نہ پڑھے. تو مسجد میں آ کر نماز پڑھنا یہ مردوں کے لیے یہ سنت معقدہ ہے، بلکہ بہت سے فقہا نے واجب قرار دیا ہے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرا دل چاہتا ہے، کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ میں لوگوں سے کہوں تم نماز پڑھو مسجد کے اندر، اور پھر میں دوسروں کے پاس جا کر دیکھوں کہ جو لوگ جماعت میں حاضر نہیں ہیں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. اس لیے جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنا یہ تقریباً واجب جیسا ہے. اور اسی لیے فقہاء کرام نے فرمایا کہ اگر گھر میں آدمی تنہا نماز پڑھتا ہے تو وہ ادائے قاصر ہے، ادھوری نماز ہے وہ جو گھر میں پڑھی جاتی. جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ ہے وہ ادائے کامل. تو نماز سے غفلت کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ آدمی نماز جماعت سے نہ پڑھے. تیسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ چلو مسجد میں بھی آ گیا، نماز میں شامل بھی ہو گیا، لیکن نماز سے وہ اس کے صحیح سنت طریقے سے نہ پڑھے، مسنون طریقے سے نہ پڑھے. خشوع نہ ہو، خضوع نہ ہو، بس ایک فریضہ سر سے اتارنے کے لیے، بوجھ اتارنے کے لیے آدمی کھڑا ہو گیا. تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بھی ایک نعمت ہے کہ آدمی کو حاضری کی توفیق ہو جائے، اس کی بھی ناقدری نہیں کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے جو اس نے توفیق عطا فرمائی. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اپنی طرف سے آدمی پوری کوشش کرے کہ نماز اس کے شرائط اور آداب کے مطابق اور خضوع خضوع کے ساتھ ادا ہو. اول تو طریقہ نماز کا صحیح ہو، اس کے اندر سنت کے خلاف کوئی بات نہ ہو. آج کل نماز پڑھنے والے بھی پوری طرح دھیان نہیں کرتے کہ نماز کے میں قیام کس طرح ہونا چاہیے، رکوع کس طرح ہونا چاہیے، سجدہ کس طرح ہونا چاہیے. نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز اسی طرح پڑھو جیسے کہ تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا. اس کے کیا آداب اور کیا شرائط ہیں یہ سمجھنے کی ضرورت. الحمدللہ ہر زبان کے اندر علماء کرام نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں، اس میں سب طریقہ لکھا ہوا ہے، کون سی چیز فرض ہے، کون سی واجب ہے، کون سی سنت ہے، کون سی مستحب ہے. اس سب کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے ذمے ضروری ہے. اب مثلا جب ہاتھ اٹھاتے ہیں نماز کے لیے تو کیا صحیح طریقے سے اٹھاتے ہیں؟ نماز کے صحیح طریقے سے اب جب اٹھاتے ہیں، کوئی کسی نے ایسے کر لیا ہاتھ، کسی نے کان کو پکڑ لیا، کسی نے محض اشارہ کر دیا، مختلف طریقے لوگوں نے اختیار کر رکھے ہیں. لیکن جو مسنون طریقہ ہے وہ یہ کہ آدمی دونوں ہاتھ قبلہ کیا، جو یہ ہتیلیاں ہیں یہ قبلہ رخ ہونی چاہیے پوری، اور انگوٹھے جو ہیں وہ کانوں سے کے محاذی کانوں کے برابر، ایسے ایسے کر کے اللہ اکبر ایسے کر کے آدمی. اب لوگ بس ہاتھ اٹھانا ہے تو اسے اٹھانے کے اندر کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جس طرح ہاتھ کا رخ اس طرف ہے، سیدھا ہے، الٹا ہے، اس کی فکر نہیں. تو یہ میں نہیں کہتا کہ نماز نہیں ہوگی، ہو تو جائے گی، لیکن جو سنت کا نور ہے وہ حاصل نہ ہوا، جو سنت کی برکات ہے وہ حاصل نہ ہوا. ہاتھ باندھنے کے اندر ہاتھ ایسے کیا ایسے رکھ لیے لوگوں نے، ہاتھ کسی نے ایسے پکڑ لیا. جو مسنون طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آدمی ان دونوں انگوٹھوں اور انگلی سے اس پونچے کو پکڑ کے تین انگلیاں یہاں کلائی کے اوپر ڈال دیں اور پھر اس کو ناف کے اوپر رکھ. اب دیکھو کتنے لوگ کرتے ہیں ایسا، ایسے رکھ لیا، ڈھیلا ڈھالا ہاتھ چھوڑ دیا،
تو نماز تو پڑھ لی, لیکن جو سنت کا طریقہ ہے, جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, وہ چونکہ اختیار نہ کیا, لہذا سنت کا نور نہ ملا, سنت کی برکت حاصل نہ ہوئی. تو یہ طریقہ بتایا گیا. رکوع میں جائے آدمی تو کتنا جھکے, اب اس میں جلدی سے بعض اوقات کمر سیدھی نہیں ہوتی, اور رکوع میں جلدی سے جا کے جلدی جلدی تین تین مرتبہ سبحان رب العظیم پڑھ کے کھڑے ہو گئے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رکوع میں جاؤ تو کمر تمہاری سیدھی ہو جانی چاہیے, اس کے اندر کوئی خم باقی نہ رہے اور وہ ڈھیلی نہ رہے. پھر تین مرتبہ سبحان رب العظیم پڑھ کر کھڑے ہو, کھڑے ہو تو پھر پورے سیدھے ہو کر کھڑے ہو, یہ نہیں کہ اتنا کا اشارہ کیا اور پھر سجدے میں چلے گئے. سجدے میں جب آدمی ہے تو پاؤں کی انگلیاں زمین کے اوپر پوری طرح ٹکی رہنی چاہیے. سجدے میں گیا جلدی کے اندر پاؤں کی انگلیاں زمین سے اٹھی ہوئی ہیں, اگر پورے سجدے میں ایک مرتبہ بھی زمین پر انگلیاں نہ ٹکے سجدہ ہی نہیں ہوگا, نماز ہی نہیں ہوگی. سجدے سے اٹھے تو سیدھی کمر کیے بغیر بس ذرا سا اشارہ کیا اور پھر دوسرے سجدے میں چلے گئے. ارے بھائی جب پڑھ رہے ہو نماز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, اللہ نے توفیق دی ہے, تو اس کو ٹھیک طریقے سے پڑھ لو. ہر چیز کا ایک قاعدہ ہوتا ہے. اب اگر آپ بعض لوگ ہوتے ہیں ان سے کہا جائے کہ بھائی نماز اس طرح نہیں, اس طرح پڑھنی چاہیے, اس کا صحیح طریقہ یہ ہے, تو جواب میں اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں جی کوئی بات نہیں ہے, اللہ میاں سب قبول کرتا ہے, سب قبول کرنے والا ہے, ہماری نیت ٹھیک ہے, ہمارا دل ٹھیک ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کی دقت ہمارا نیت پر ہے. تو بھائی اگر نیت ہی کرنی ہے تو گھر بیٹھ کے نیت کر لو کہ میں نے نماز پڑھ لی, تو یہ سب کرنے کی ضرورت کیا ہے. ہر چیز کا ایک قاعدہ ہے, ضابطہ ہے. کھیل کے بھی اصول ہوتے ہیں, کھیل کے بھی قواعد ہیں. اس قاعدے سے ہٹ کر اگر کھیل کھیلا جائے گا وہ کھیل معتبر نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور حاضری, اس کے کچھ قواعد نہیں ہیں, اس کے کچھ ضابطے نہیں ہیں. ان ضابطوں کو سیکھنا ضروری, ان کو قاعدوں کو سیکھنا ضروری ہے اور اس کے مطابق ادا کرنا ضروری. یہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ ان کوتاہیوں کے بغیر کے باوجود اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے, یہ اس کی رحمت. لیکن بندے کا کام تو یہ ہے کہ جو کام کرے وہ قاعدے کے مطابق کرے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرے. میرا بھی ایک چھوٹا سا رسالہ ہے, نماز سنت کے مطابق پڑھیے کے نام سے. اس میں جو عام طور سے جو غلطیاں پائی جاتی ہیں نماز کے اندر, اس کا بھی اس میں بیان کیا گیا ہے. نماز کے لیے کتابیں چھپی ہو, چھوٹی بڑی ہر طرح کی کتابیں موجود ہیں, ان مسائل کو سمجھنا چاہیے تو طریقہ صحیح ہو نماز. پھر خشوع, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. فلاح ان مؤمنوں کو ملتی ہے جو اپنی نماز کے اندر خشوع اختیار کرنے والے. خشوع کے معنی کیا ہے؟ کہ دل سے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا, دل سے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا. جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضری ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضری ہے, باری تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو تو دل اس طرف متوجہ ہونا چاہیے. اور دل متوجہ ہونے کا آسان راستہ یہ ہے کہ جو الفاظ زبان سے نکال رہے ہو ان الفاظ کو دھیان سے نکال. جب الحمدللہ رب العالمین کہا تو پتا ہو کہ میں الحمدللہ رب العالمین کہہ رہا ہوں, اس کی طرف دھیان. الرحمن الرحیم کہا تو پتا ہو کہ میں الرحمن الرحیم کہہ رہا ہوں. اور حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ نماز کے اندر کھڑا ہو کر الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو باری تعالیٰ جواب دیتا ہے, باری تعالیٰ جواب دیتے ہیں کہ حمدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی ہے. جب الرحمن الرحیم کہتا ہے تو باری تعالیٰ جواب میں فرماتے ہیں اثنا علی عبدی,
بارِ کہ میرے بندے نے میری ثنا کی ہے. جب مالک یوم الدین کہتا ہے تو بارِ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے. یہ جواب آتا ہے ذرا. اور اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ جب پڑھے آدمی تو ہر آیت پر ٹھہرے، الحمدللہ رب العالمین ٹھہرے، الرحمن الرحیم ٹھہرے، مالک یوم الدین کہہ کر ٹھہرے، تاکہ جیسا اللہ تبارک و تعالیٰ کا جواب کا وہ ایک طرح سے انتظار کرے. بلکہ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ تو یہ فرماتے ہیں کہ میں تو اس وقت تک الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر آگے بڑھتا ہی نہیں جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے حمدنی عبدی کی آواز میرے کان میں نہیں آئی. تو اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں تو وہ یہ آواز سنتے ہیں، لیکن ہم نہیں سنتے، لیکن کم از کم اتنا تو کریں کہ تیز رفتاری سے سورہ فاتحہ ایک سیکنڈ میں پڑھ کے ختم کر دینے کے بجائے ایک آیت پر تھوڑا وقف کر کے پھر آگے چلیں. تو یہ خشوع ہے کہ آدمی جو الفاظ زبان سے نکال رہا ہے اس کی طرف دھیان. ہاں غیر اختیاری خیالات آ گئے، اللہ کی طرف سے معاف ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے معاف ہے. دوبارہ جب دھیان آ جائے دوبارہ انہیں کی طرف آ جائے، پھر ہٹ جائے پھر آ جاؤ، پھر ہٹ جائے پھر آ جاؤ، یہی کرتے رہو، انشاءاللہ تعالیٰ خشوع کی منزل حاصل ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے رحمت سے ہمیں اس عظیم فریضہ دینی کو صحیح اپنی رضا کے مطابق انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.